बर्दाश्त की कानों से सुनो, रहम की आंखों से देखो, मोहब्बत की जुबान से बात करो। जो चीज़ मैं चाहता हूँ वो भी मुझे ढूंढ रही है और मुझे अपनी तरफ मुतवज्जो कर रही है। यह एक बहुत बड़ा राज है हर उस शख्स के लिए जो उसे समझ सकता है। हम जितना पुरसुकून होते हैं उतना ही ज्यादा हम सुन सकते हैं। तुम्हारी सारी परेशानियां तुम्हारी ख्वाहिश की वजह से है। ख्वाहिश छोड़ दो, तुम्हें सुकून मिलेगा। अपनी तकलीफ में गुम ना हो। जान लो कि एक दिन आपका दर्द आपका इलाज बन जाएगा। सब्र करो, जहां तुम अंधेरे में बैठे हो वहां सुबह होने वाली है। जानने का फन ये जानना है कि किसी चीज को नजरअंदाज करना है। अपने दिल में मिठास तलाश करो, फिर तुम्हें हर दिल में मिठास मिलेगी। रास्ते पर चलना शुरू करते ही रास्ता नजर आने लगता है। अपने आप को अपने ख्यालात से बचाओ। अपनी ज़रूरियात के लिए दूसरों की तरफ मत देखो। जिसने तुम्हें पैदा किया वो तुम्हारी ज़रूरियात भी पूरी करेगा। कभी भी किसी खुशी की जाने पर गम न करो जो हमेशा के लिए चली गई है, क्योंकि आपके पास किसी और शक्ल में वापस आएगी, ये यकीनी तौर पर जान ले। जब कोई आप पर तनकीद करता है या आपसे इख्तिलाफ करता है तो आपके दिल में नफरत की एक छोटी सी चींटी जन्म लेती है। अगर आप उस चींटी को एकदम नहीं मारते तो वो सांप बन सकता है। आपका रास्ता अकेले का है, दूसरे आपके साथ इस पर चल सकते हैं, लेकिन आपके लिए उस पर कोई नहीं चलता। जो चीज आपके पास नहीं आती उस पर गम न करे। कुछ चीजें जो आप चाहते हैं नहीं आती, वो आफत को आने से रोकती है। एक मोमबत्ती दूसरी मोमबत्ती को रोशन करते हुए कभी अपनी रोशनी नहीं खोती। अगर आप किसी ऐसे दोस्त की तलाश में है जो बेऐब है तो आप हमेशा दोस्त के बगैर होंगे। जब मोहब्बत कबूल न हो तो आगे बढ़िए। जब मोहब्बत की तारीफ न की जाए तो चले जाओ। उम्मीद है कि वक्त उस शख्स को सिखाएगा कि हकीकी और सच्ची मोहब्बत क्या है। मेरे प्यारे दिल, कभी भी अपने आप को दूसरों से बेहतर मत समझो। उनकी दुख दर्द को हमदर्दी के साथ सुनो। अगर तुम सुकून चाहते हो तो किसी के बारे में बुरी ख्यालात न रखो। आप जो नहीं जानते उसे दूसरों को न सिखाए। चिराग बनो या जिंदगी की किश्ती या सीढ़ी, किसी के रूह को ठीक करने में मदद करो। चीजों की सही या गलत होने के अलावा भी एक मैदान है, मैं आपसे वहां मिलूंगा। दरख्त की तरह बनो और मरी हुई पत्तों को गिरने दो। जब मैं किसी चीज के पीछे भागता हूँ तो मैं गम और परेशानियों का सामना करता हूँ। अगर मैं अपनी सब्र की जगह पर बैठूं तो मुझे जिस चीज की जरूरत है वो मेरे पास खुद आएगी, किसी दर्द के बगैर। अगर आपको जिंदगी का राज मालूम होता तो आप भी मोहब्बत के सिवा किसी और साथी का इंतखाब न करते। आप परों के साथ पैदा हुई है, आप रेंगने के लिए नहीं है। आपके पास पंख है, उन्हें इस्तेमाल करना और उड़ना सीखे। जब आप एक मुश्किल दौर से गुजरते हैं, जब हर चीज आपकी मुखालिफत करने लगती है, जब आप महसूस करते हैं
کہ اب 1 منٹ اور برداشت نہیں کر سکتا، تو ہمت نہ ہارے، کیونکہ یہ وہ وقت اور جگہ ہے جہاں راستہ ضرور بدلے گا۔ رات کی طرح بنو جو دوسروں کی عیب چھپانے کے لیے ہوتی ہے، سخاوت کے لیے بہتی پانی کی طرح بنو، غصے کے لیے موت کی طرح بنے، حیا کے لیے زمین کی طرح بنو، جیسے تم ہو ویسے ہی دوسروں کے سامنے ظاہر ہو۔ اگر آپ صرف پیسہ چاہتے ہیں تو آپ کو خریدا اور بیچا جائے گا۔ اگر آپ کو کھانے کا لالچ ہے تو آپ ایک روٹی بن جائے گی۔ یہ ایک حقیقت ہے، آپ جس چیز سے پیار کرتے ہیں آپ وہی بن جاتے ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ اپنی یقین سے زیادہ بہادر ہے اور اپنی تصویر سے دگنا خوبصورت ہے۔ آپ کو اپنا دل توڑتے رہنا ہے جب تک کہ یہ کھل نہ جائے۔ حاصل کرنے کے بعد شکریہ ادا کرنا آسان ہے۔ آپ جو چاہتے ہو اسے حاصل کرنے سے پہلے شکر گزار رہے۔ اداس دوست کے ساتھ دیر تک مت بیٹھو۔ جب آپ باغ میں جاتے ہیں تو کیا آپ جھاڑیوں کو دیکھتے ہیں؟ تنہا محسوس نہ کرو، ساری کائنات تمہاری اندر ہے۔ آپ جس چیز کی تلاش کرتے ہیں اس سے آپ اپنی قدر ظاہر کرتے ہیں۔ شکر کو چادر کی طرح پہنو اور یہ آپ کی زندگی کے ہر کونے کو چھپائے گا۔ ہر درخت جو آپ بوتے ہیں وہ پھل دے گا، لہٰذا اگر آپ کو احساس ہے میرے دوست تو محبت کی سوا کچھ نہ بونا۔ کل چلا گیا اور اس کی کہانی بھی ختم۔ آج ہمیں پھر سے ایک نئی کہانی جینا ہے۔ اگر اس دنیا میں کوئی چیز آپ کو خوش کرتی ہے آپ کو سوچنا چاہیے کہ اگر وہ چیز چھین لی گئی تو آپ کا کیا بنے گا۔ صبر کرو، چاہے ہر دروازہ بند ہی کیوں نہ ہو۔ میں آپ کے پاس میرے بغیر آیا ہوں، آپ خود کی بغیر میرے پاس آ جانا۔ آپ جس چیز کی تلاش کرتے ہیں پہلے سے ہی آپ کے اندر ہے، خاموش رہے اور سنیں۔ اپنی زندگی کے لیے شکر گزار بنو اور آپ کا چہرہ سورج کی طرح چمکے گا اور ہر کوئی جو اسے دیکھے گا خوش ہوگا۔ چراغ مختلف ہے لیکن روشنی ایک ہی ہے۔ بہت سی خرابیاں آپ دوسروں میں دیکھتے ہیں، کیا آپ کی اپنی فطرت ان میں جھلکتی ہے؟ الوداع صرف ان کے لیے ہے جو آنکھوں سے پیار کرتے ہیں، کیونکہ جو دل و جان سے پیار کرتے ہیں ان کی الوداع نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ جس کا اچھا دوست ہو اسے آئینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ زندگی پکڑنے اور جڑنے کا نام ہے۔ جب آپ پرامن خوشی محسوس کرتے ہیں تب ہی آپ سچائی کے قریب ہوتے ہیں۔ میں اپنی دوستوں سے نہ تو اپنی دل سے پیار کرتا ہوں اور نہ ہی اپنی دماغ سے۔ دل رک سکتا ہے، دماغ بھول سکتا ہے، میں انہیں اپنی روح سے پیار کرتا ہوں۔ روح کبھی نہیں رکتی اور نہ بھولتی ہے۔ تمہارے ساتھ جو بھی ہو جائے مایوس مت ہو، چاہے ساری دروازے بند ہو۔ تمہارے لیے ایک خفیہ راستہ ہے جو کسی کو معلوم نہیں ہے، تم اسے ابھی نہیں دیکھ سکتے، آپ صرف شکر گزار رہے۔ جب آپ اپنی روح سے کام کرتے ہیں تو آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ میں ایک دریا رواں دواں ہے۔ اگر روشنی آپ کے دل میں ہے تو آپ اپنی گھر کا راستہ تلاش کر لیں گے۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے
بس مسکراتے رہو اور خود کو محبت میں کھو جانے دو۔ جو آپ کو تکلیف دیتا ہے آپ کو برکت دیتا ہے، اندھیرا آپ کی شمع ہے۔ تم سب سے زیادہ قیمتی ہو، میں اور کیا کہہ سکتا ہوں، تم اپنی قدر نہیں جانتے۔ تمہیں اندازہ نہیں ہے کہ میں نے تمہارے لیے کتنی محنت سے تحفہ تلاش کیا ہے۔ سونے کی کان میں سونا لانا یا سمندر میں پانی لانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میرا دل اور میری جان آپ کے پاس پہلے سے موجود ہے، اس لیے میں آپ کے لیے ایک آئینہ لایا ہوں۔ اس میں اپنے آپ کو دیکھو اور مجھے یاد رکھنا۔